TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। वफाकी हुकूमत कनाडा में गैर अमरीकी बैनुल-अक़वामी सफ़र पर हालिया पाबंदियों में कम अज़ कम 21 फरवरी तक तोसी कर रही है। पब्लिक सेफ्टी के वजीर का कहना था कि शहरियों को कोरोना वायरस से महफूज रखने के लिए दरकार सख्त कार्रवाई करने से दरीख नहीं करेगी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा भर में कोरोना के वार तेजी से जारी हैं। कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद 7,31,450 तक जा पहुंची, जबकि हलाकतें 18,622 हो गईं, जबकि 6,45,729 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। क्यूबेक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ है। सूबे भर में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद 2,48,860 हो गई, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद 9,273 तक पहुँच चुकी है। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद 2,47,564 तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद 5,614 है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में 1,19,114 अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि 1,500 अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में 62,976 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद 1,119 है। वफाकी हुकूमत कनाडा में गैर अमरीकी बैनुल-अक़वामी सफर पर हालिया पाबंदियों में कम अज कम 21 फरवरी तक तोसी कर रही है। एक ट्वीट में पब्लिक सेफ्टी के वजीर बिल ब्लेयर का कहना था कि हुकूमत बैनुल-अक़वामी शराकत दारों के साथ लाजमी तिजारत बरकरार रखते हुए शहरियों को कोरोना वायरस से महफूज रखने के लिए दरकार सख्त कार्रवाई करने से दरेख नहीं करेगी। कनाडा आने वाली बैनुल-अक़वामी परवाजों में सवार होने से पहले 5 साल या इससे ज्यादा उम्र के हवाई मुसाफिरों को मनफी कोरोना टेस्ट के सबूत फराहम करना होंगे, जबकि कनाडा में दाखिल होने वाले हर शख्स के लिए 2 हफ्ते करंतना में रहना लाजमी होगा। ऑन्टेरियो में आइसोलेशन सेंटर्स की तामीर का मंसूबा सूबाई हुकूमत के $42 मिलियन की सरमायाकारी का हिस्सा है, जिसके तहत सूबे भर में शहरियों को महफूज रखने के इकदाम किए जाएंगे। कैनेडियन सूबे ऑन्टेरियो में हुकूमत की जानिब से कोरोना वायरस से शदीद मुतासिर होने वाली कम्युनिटीज के लिए आइसोलेशन सेंटर खोलने का फैसला किया गया है, जिसका मकसद शहरियों को आइसोलेशन में रहने के लिए महफूज मकाम फराहम करने के साथ कोरोना वायरस के फैलाव में कमी लाई जा सकेगी। नए आइसोलेशन मराकज ओशावा ब्रैम्पटन में खोले जा रहे हैं, जबकि टोरंटो में 2 आइसोलेशन सेंटर पहले से ही काम कर रहे हैं। अलावा अजी आटोवा, पील और वाटरलो रीजन में भी आइसोलेशन सेंटर खोले जाएंगे। आइसोलेशन सेंटर्स की तामीर का मंसूबा सूबाई हुकूमत के $42 मिलियन की सरमायाकारी का हिस्सा है, जिसके तहत सूबे भर में शहरियों को महफूज रखने के इकदाम किए जाएंगे। इन आइसोलेशन सेंटर्स में शहरियों को खाना, सिक्योरिटी, ट्रांसपोर्टेशन, सेहत और दीगर समाजी खिदमात फराहम की जाएंगी। सूबे की वजीर सेहत क्रिस्टियन एलियट का कहना है, हमारी हुकूमत हमारी इंतहाई कमजोर कम्युनिटीज में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने में मदद के लिए इकदाम कर रही है। हम ऑन्टेरियो हेल्थ, पब्लिक हेल्थ यूनिट्स, म्यूनिसिपलिटीज और हमारे माशरती शराकतदारों के साथ मिलकर काम करने का काम जारी रखे हुए हैं, ताकि हमारे सूबे के शदीद मुतासिर इलाकों में वायरस के फैलाव को कम किया जा सके। ऑन्टेरियो हुकूमत ने शहरियों को एक बार फिर स्टे एट होम ऑर्डर की याद दहानी करवाते हुए घर में रहने और गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करने का कहा गया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। ऑन्टेरियो हुकूमत ने शहरियों को एक बार फिर स्टे एट होम ऑर्डर की याद दहानी कराते हुए घर में रहने और गैर जरूरी सफर से गुरेज करने को कहा गया है। इस पैगाम का मकसद शहरियों की जिंदगियों को महफूज बनाते हुए कोरोना वायरस के फैलाव को कम करना है। ऑन्टेरियो हुकूमत ट्रांसपोर्ट एजेंसीज के साथ स्टे एट होम ऑर्डर की हिमायत करने और कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने में मदद करने के लिए काम कर रही है। वजीर ट्रांसपोर्ट कैरोलिन मॉलरोनी ने कहा है कि हम सबसे ज्यादा घर में रहकर और सेहत आमा के रहनुमा खतूत पर अमल करते हुए इस जानलेवा वायरस पर काबू पाने में मदद करने को कहते हैं। हम जानते हैं कि लोगों ने इस वबाई अमराज के दौरान अब तक जबरदस्त कुर्बानियां दी हैं, लेकिन वैक्सीन अब दस्तयाब है। उम्मीद है कि हम जल्द ही मामूल की जिंदगी में वापस आ सकेंगे, लेकिन जब तक हर एक को हिफाजती टीके नहीं लगाते हैं, बराहे करम घर पर रहें, महफूज रहें और जानें बचाएं। सूबे के प्रीमियर डग फोर्ड ने एक वीडियो पैगाम जारी किया है, जिसमें 22 मुख्तलिफ जबानों में लोगों को घरों में रहने का पैगाम दे रहे हैं। Stay at home. Karmei Rahir. Fika in casa. मुलाजमीन को हिरासा करने पर कैनेडियन गवर्नर जनरल मुस्ताफ़ी हो गईं। मलका बरतानिया की नुमाइंदगी करने वाली गवर्नर जनरल के खिलाफ मुलाजमीन को बुरा भला कहने और उन्हें तंग करने की तहकीकात की गई थी। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
मुलाजमीन को हिरासत करने पर कैनेडियन गवर्नर जनरल मुस्ताफी हो गई। मलका बरतानिया की नुमाइंदगी करने वाली जॉली पाइट पर मुलाजमीन को बुरा भला कहने और उन्हें तंग करने की तहकीकात की गई थी। आला ओहदेदार पर इल्जाम से कैनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा, जिसके बाद अब गवर्नर जनरल अपने ओहदे से मुस्ताफी हो गई हैं। उन्होंने ये इत्तलात सामने आने के बाद ओहदा छोड़ दिया कि काम की जगह के हवाले से एक इंतहाई अहम इंक्वायरी आम कर दी जाएगी। वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने तस्दीक की कि उन्हें उनका इस्तीफा मिल चुका है। उन्होंने सन 2017 में साबिक खलाबाज का नाम इस ओहदे पर तैनाती के लिए तजवीज़ किया था, ताहम उनके जाने से उनकी लिबरल पार्टी की हुकूमत पर कोई फौरी असरात नहीं पड़ेंगे। 57 साल जूली पेट ने जुमेरात को आवाम के नाम एक खत में लिखा कि हर किसी को हर दौर और हर हालात में काम के सेहतमंद और महफूज माहौल का हक हासिल है। बज़ाहिर गवर्नर जनरल के सेक्रेटरी के दफ्तर में हमेशा ऐसा माहौल नहीं था। गुज़िश्ता चंद माह में रीडू हॉल में तनाव ने जन्म लिया है और इसके लिए मैं माजरत ख्वाह हूँ। जस्टिन ट्रूडो ने इस मौके पर जूली का शुक्रिया अदा नहीं किया। उन्होंने कहा कि कनाडा के चीफ जस्टिस रिचर्ड वैगनर इस दौरान गवर्नर जनरल की जिम्मेदारियां निभाएंगे। वजीर आजम ने कहा कि वो कुछ अरसे में मलका बरतानिया को जूली पेट के मुतबादिल के लिए नाम तजवीज़ करेंगे। जूली गुज़िश्ता कई सालों से कनाडा में एक जाना पहचाना नाम रही हैं। सन 1992 में वो खलाबाज बनने के 5300 से जायद उम्मीदवारों में से थीं। कैनेडियन खलाई इदारे ने इस मुकाबले में से 4 अफराद को मुंतखब किया था। अमरीकी सदर ने खदशा जाहिर किया है कि महलिक वायरस पर काबू पाने में कुछ महीने लगेंगे। अगले माह कोरोना से अमवात की तादाद 5 लाख से बढ़ सकती है। प्लान को कामयाब बनाने के लिए तमाम अमरीकियों को मिलकर काम करना होगा। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमरीकी सदर जो बाइडन ने कोविड एक्शन प्लान का ऐलान कर दिया। अमरीका आने वाले मुसाफिरों को करंतना करना होगा। जो बाइडन ने कोरोना से अमवात की तादाद 5 लाख से बढ़ने का खदशा भी जाहिर कर दिया। नए अमरीकी सदर ने महलिक वायरस से बचने का मंसूबा बना लिया। व्हाइट हाउस में ब्रीफिंग देते हुए सदर बाइडन ने कहा कि अमरीका आने वालों को 14 रोज करंतना में गुजारना होंगे। अमरीका से दूसरे ममालिक जाने वालों को भी कोरोना की नेगेटिव रिपोर्ट देना होगी। वैक्सीनेशन का दायरा कार बढ़ा दिया गया है। मजीद लोगों के टेस्ट भी किए जाएंगे। उन्होंने मजीद कहा कि साबिक इंतजामिया के गलत फैसलों की वजह से लोगों का नुकसान हुआ। वायरस से बचाव के लिए वैक्सीन अब तक बेशतर शहरियों को लग जानी चाहिए थी। हर अमरीकी शहरी को मास्क पहनने पर राजी करेंगे। अमरीकी सदर ने खदशा जाहिर किया है कि महलिक वायरस पर काबू पाने में कुछ महीने लगेंगे। अगले माह कोरोना से अमवात की तादाद 5 लाख से बढ़ सकती है। प्लान को कामयाब बनाने के लिए तमाम अमरीकियों को मिलकर काम करना होगा। अफगान तालिबान के नायब सरबराह मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ने बाइडन इंतजामिया को इंतबाही अंदाज में कहा है कि अगर अमेरिका ने फौज वापस ना बुलाई तो फिर अहम फैसला करेंगे। इस हवाले से मजीद जानते हैं। अफगान तालिबान के नायब सरबराह मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ने बाइडन इंतजामिया को इंतबाही अंदाज में कहा है कि अगर अमेरिका ने फौजी वापस ना बुलाए तो फिर अहम फैसला करेंगे। अफगान मीडिया के मुताबिक अफगान तालिबान के नायब सरबराह ने इंटरव्यू में कहा कि कतर के दारुल हुकूमत दोहा में अमेरिका के साथ होने वाला अमन मुआहदा अभी तक मुस्बत सिमत में जा रहा है। बात को जारी रखते हुए उन्होंने कहा कि इस मुआहदे के मुताबिक अमेरिका ने 14 महीने के अंदर तमाम अफवाज वापस बुलानी है। अभी तक अमेरिका 5 मिलिट्री बेस खाली कर चुका है और फौजियों की तादाद 8600 तक कम हो गई है। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर ने कहा, फौजियों के इनखला का अमल जारी है, ताहम गैर मुल्की अफवाज का मुकर्ररा वक्त पर अफगानिस्तान से इनखला मुकम्मल न होने की सूरत में हमें अहम और जरूरी फैसले करना पड़ेंगे। उन्होंने अफगान हुकूमत पर भी जोर देते हुए कहा कि तालिबान कैदियों की रिहाई जल्द अज जल्द अमल में लाई जाए ताकि मुज़ाकरात का रास्ता हमवार हो सके। जो बाइडन ने अमेरिका के 46वें सदर का हल्फ उठाया तो दुनिया के सबसे ताकतवर शख्स के तमाम इख्तियारात के साथ ही उन्हें 22 किलो वजनी एक सूटकेस भी दिया गया, जिसमें अमेरिका के एटमी हथियारों को कंट्रोल करने वाले खुफिया कोड मौजूद हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जो बाइडन ने अमेरिका के 46वें सदर का हलफ उठाया तो दुनिया के सबसे ताकतवर शख्स के तमाम इख्तियारात के साथ ही उन्हें 22 किलो वजनी एक सूटकेस भी दिया गया, जिसमें अमेरिका के एटमी हथियारों को कंट्रोल करने वाले खुफिया कोड मौजूद हैं। ये सूटकेस हर वक्त अमेरिकी सदर के करीब रहता है और आमतौर पर जाने वाला सदर आने वाले सदर को अपनी मौजूदगी में ये सूटकेस पेश करता है। मगर चूंकि ट्रंप बाइडन की जीत को तस्लीम नहीं करते और हलफ बर्दारी की तकरीब के वक्त वो वाशिंगटन के बजाय फ्लोरिडा में थे, इसलिए सूटकेस की मुंतकली एक मसला बन गई।
تاہم امریکی محکمہ دفاع نے اسی مقصد کی خاطر پہلے سے تیاری کر رکھی تھی۔ اطلاعات کے مطابق ان کے پاس اس قسم کا ایک سوٹ کیس نہیں بلکہ کم از کم 3 سوٹ کیس ہیں۔ ایک سوٹ کیس میں 20 جنوری کی صبح کو ٹرمپ کے ساتھ فلوریڈا گیا، لیکن اس کا الیکٹرانک سسٹم دن کو ٹھیک 11:59 اور 59 سیکنڈ پر ناکارہ ہو گیا۔ عین اسی وقت نئے صدر جو بائیڈن کے فوجی معاون کو اسی قسم کا ایک اور سوٹ کیس پیش کیا گیا جس نے ٹھیک 12 بجے کام شروع کر دیا۔ سیاہ چمڑے کا یہ سوٹ کیس ایٹمی فٹ بال کہلاتا ہے اور اس کے اندر ایلومینیم کا مضبوط باکس ہوتا ہے جس کے اندر ایٹمی ہتھیاروں کے کوڈ درج ہوتے ہیں۔ ان خفیہ کوڈز کی مدد سے امریکی صدر دنیا میں کہیں بھی ایٹمی حملہ کرنے کا حکم دے سکتا ہے۔ یہ سوٹ کیس بم پروف ہوتا ہے اور اس کے اندر ایسا فون ہوتا ہے جس کی مواصلات کو جام نہیں کیا جا سکتا۔ اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں امریکی صدر پینٹاگون کے ساتھ رابطے میں رہ سکیں۔ جب ڈونلڈ ٹرمپ گولف کھیلتے تھے تو اپنے گولف کلبز کے ساتھ ساتھ اس فٹ بال کو بھی گولف گاڑی میں ساتھ لیے پھرتے تھے۔ نینسی پیلوسی اور ہیلری کلنٹن نے روسی صدر پر الزام عائد کرتے ہوئے کہا ہے کہ روسی صدر نے ذاتی طور پر امریکی دارالحکومت میں فسادات اور کانگریس پر حملے کا حکم دیا، جس سے پوری دنیا میں امریکہ کی جگ ہسائی ہوئی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی پارلیمنٹ کی اسپیکر نینسی پیلوسی اور ہیلری کلنٹن نے امریکی پارلیمنٹ میں ہنگامہ آرائی میں روسی صدر کے ملوث ہونے کا الزام عائد کیا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق ڈیموکریٹک بیگ ویکس ہیلری کلنٹن اور نینسی پیلوسی نے روسی صدر ولادیمیر پوٹن کی جانب سے امریکی دارالحکومت میں فسادات میں کردار ادا کرنے پر شفاف تحقیقات کا مطالبہ کیا ہے۔ ان دونوں امریکی شخصیات نے روسی صدر پر الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ روسی صدر نے ذاتی طور پر امریکی دارالحکومت میں فسادات اور کانگریس پر حملے کا حکم دیا، جس سے پوری دنیا میں امریکی کی جگ ہنسائی ہوئی۔ امریکی ایوان اسپیکر نے پوڈ کاسٹ پر 2016 کی ناکام امریکی صدارتی امیدوار ہیلری کلنٹن کے ساتھ ایک خصوصی انٹرویو کیا، جہاں انہوں نے ماہ جنوری کے شروع میں واشنگٹن ڈی سی میں فسادات، افراتفری اور امریکی کانگریس پر حملے کے بارے میں تبادلہ خیال کیا۔ اپنے انٹرویو میں ہیلری کلنٹن کا کہنا تھا کہ 6 جنوری کو ہونے والے دارالحکومت فسادات کی تحقیقات کے لیے 9/11 طرز کا کمیشن بنایا جائے۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ اپنے دور حکومت میں کسی دوسرے ایجنڈے پر کام کر رہے تھے۔ ہاؤس اسپیکر نینسی پیلوسی سے اپنے پوڈ کاسٹ یو اینڈ می بوتھ پر گفتگو کرتے ہوئے ہیلری کلنٹن نے شک کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پارلیمان میں ہنگامہ آرائی کی تحقیقات میں ڈونلڈ ٹرمپ کا فون ریکارڈ بھی چیک کیا جائے کہ وہ روسی صدر سے رابطے میں تھے یا نہیں۔ گفتگو کے دوران ایک موقع پر ہیلری کلنٹن نے استدلال کیا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے پاس دوسرے ملک کے ایجنڈے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ تاہم بدقسمتی سے مجھے نہیں لگتا کہ ہمیں ابھی تک ٹرمپ کے ان ایجنڈوں کا علم ہے، لہٰذا ہم نہیں جانتے کہ ٹرمپ کے وہ ایجنڈے کیا ہیں۔ ہیلری کلنٹن کا کہنا تھا کہ مجھے اس بات کی حیرت ہے کہ ٹرمپ کی ڈور کون کھینچتا ہے۔ ہیلری کلنٹن جو سال 2016 کے انتخابات میں ٹرمپ سے ہار گئی تھیں، انہوں نے مزید کہا کہ یہ واضح ہے کہ ان کے سابق حریف کی جمہوریت سے نفرت واضح ہے۔ ایران کے صدر حسن روحانی نے امریکہ کے نو منتخب صدر جو بائیڈن پر زور دیا کہ وہ سال 2015 کے جوہری معاہدے پر واپس آ جائیں اور اسلامی جمہوریہ ایران پر عائد معاشی پابندیاں ختم کریں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ایران کے صدر حسن روحانی کا کہنا ہے کہ اگر واشنگٹن ایران کے 2015 کے جوہری معاہدے پر واپس آ جاتا ہے تو ہم بھی اس معاہدے کے تحت اپنے وعدوں کا پوری طرح احترام کریں گے۔ بین الاقوامی میڈیا کے مطابق ایران کے صدر حسن روحانی نے بدھ کے روز امریکہ کے نو منتخب صدر جو بائیڈن پر زور دیا کہ وہ سن 2015 کے جوہری معاہدے پر واپس آ جائیں اور اسلامی جمہوریہ ایران پر عائد معاشی پابندیاں ختم کریں۔ بدھ کے روز امریکہ کا اقتدار سنبھالنے والے نئے صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ اگر ایران جوہری کام پر پابندیوں کے اس معاہدے پر سختی سے کاربند رہتا ہے تو امریکہ بھی معاہدے پر عمل درآمد کرے گا۔ ایرانی صدر حسن روحانی نے اپنی کابینہ کے ساتھ ایک اجلاس میں کہا کہ اب گیند امریکی کورٹ میں ہے۔ اگر واشنگٹن ایران کے 2015 کے جوہری معاہدے پر واپس آ جاتا ہے تو ہم بھی اس معاہدے کے تحت اپنے وعدوں کا پوری طرح احترام کریں گے۔ روحانی نے کہا کہ ہم اس بات کی توقع کرتے ہیں کہ آج آنے والی امریکی انتظامیہ قانون کی حکمرانی کی طرف ضرور واپس آئے گی اور اس پر قائم بھی رہے گی۔ امید ہے کہ امریکہ کے آئندہ 4 سالہ دور میں گزشتہ 4 سال کے لگے کالے دھبوں کو ختم کیا جائے۔ یاد رہے کہ تہران اور واشنگٹن کے مابین سن 2018 سے تناؤ میں اضافہ ہوا ہے، جب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران اور 6 عالمی طاقتوں کے مابین معاہدے سے باہر نکلتے ہوئے تہران
ایران کے جوہری پروگرام کو محدود کرنے اور اسے جوہری ہتھیاروں کی ترقی کو روکنے کی کوشش کی تھی۔ اس تناؤ کے سبب واشنگٹن کی جانب سے ایران پر ایسی پابندیاں عائد کر دی گئی ہیں جن سے ایران کی معیشت کو بڑا دھچکا لگا ہے۔ جو بائیڈن کی جانب سے منتخب کردہ امریکی سیکریٹری برائے خارجہ اینتھونی بلنکن کے مطابق امریکہ ایران کے ساتھ اس معاہدے میں دوبارہ شامل ہونے کے بارے میں کسی قسم کا فوری فیصلہ نہیں کرے گا۔ اسلام آباد میں واقع کینولی بائے کیفے سول کی مالکان عظما اور دیا کو اپنے ریسٹورنٹ کے مینیجر کی انگریزی بولنے کی صلاحیت کی تصحیح کرنے پر سوشل میڈیا صارفین کی شدید تنقید کا سامنا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد میں واقع کینولی بائے کیفے سول کی مالکان عظما اور دیا کو اپنے ریسٹورنٹ کے مینیجر کی انگریزی بولنے کی صلاحیت کی تصحیح کرنے پر سوشل میڈیا صارفین کی شدید تنقید کا سامنا ہے۔ وائرل ہونے والی ویڈیو کینولی کیفے سول کے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر جاری کی گئی تھی، جسے بعد ازاں تنقید کے بعد ڈیلیٹ کر دیا گیا۔ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو میں خواتین مالکان کو اویس نامی مینیجر سے ملازمت، انگریزی سیکھنے کی مدت پوچھنے اور بعد ازاں انگریزی میں جملے کہنے اور پھر انگریزی ہی میں اپنا تعارف کروانے کا کہا گیا۔ مالکان کے کہنے پر جب مینیجر نے انگریزی میں اپنا تعارف کروایا تو انہیں زبان پر عبور حاصل نہیں تھا، جس پر ان میں سے ایک خاتون نے مزاحیہ تبصرہ کیا۔ یہ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد جہاں عوام نے ناراضگی کا اظہار کیا، وہیں شوبز شخصیات نے بھی اس ویڈیو کی مذمت کی۔ اس حوالے سے سوشل میڈیا پر بائیکاٹ کینولی کا ہیش ٹیگ ٹاپ ٹرینڈ کر رہا ہے، جبکہ اس کے ساتھ ہی بائیکاٹ کیف سول کا ہیش ٹیگ بھی ٹرینڈ کر رہا ہے۔ اداکار اور میزبان احمد علی بٹ نے انسٹاگرام اسٹوری میں کیفے مالکان کی اس ویڈیو پر رد عمل دیا۔ انہوں نے لکھا کہ اپنی تفریح کے لیے کسی کی انگلش کا مذاق بنانا اور اسے آن لائن پوسٹ کرنے پر صرف افسوس کرنا کافی نہیں۔ احمد علی بٹ نے لکھا کہ جس نے آپ کو انگریزی سکھائی، انہوں نے آپ کو انسانیت کا پہلا سبق احترام نہیں سکھایا۔ انہوں نے مزید لکھا کہ میں چاہتا ہوں کوئی آپ سے اردو، پنجابی، سندھی، پشتو، سرائکی اور پاکستان میں بولی جانے والی ہر زبان روانی سے بولنے کا کہے، کیونکہ آپ یہاں رہتے ہیں۔ علی گل پیر نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر کی گئی ٹویٹ میں کہا کہ ہم بور ہو گئے تھے، لہٰذا ہم نے اپنے ملازم کا مذاق اڑایا جو انگریزی نہیں بول سکتا، جیسی ہم اپنے جعلی لب و لہجے سے بولتے ہیں۔ انہوں نے مزید لکھا کہ کوئی برائے مہربانی اسلام آباد میں اویس بھائی کو باعزت نوکری دلوا دے جہاں تفریح کے لیے ان کا مذاق نہ بنایا جا سکے، وہ آپ کو کینولی میں ملیں گے۔ وسیم اکرم کی اہلیہ شنیرہ اکرم نے لکھا کہ میں جانتی ہوں کہ کوئی اور زبان بولنے کے لیے کہا جانا کیسا ہوتا ہے، جبکہ آپ کو معلوم بھی ہو کہ وہ زبان کیسے بولی جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ خاص طور پر اس وقت جب آپ کم گو ہوں تو جب مجبور کیا جاتا ہے تو بولنا مشکل ہوتا ہے۔ اپنی ذاتی تفریح کے لیے کسی کو کیمرے کے سامنے نہ دکھائیں، ایسا دیکھ کر افسوس ہوا۔ بالی ووڈ اداکارہ کیٹرینہ کیف کی بہن ایزابیل کیف نے اپنی پہلی فلم کی جھلک سوشل میڈیا پر شیئر کر دی۔ فلم میں ایزابیل آگرہ کی لڑکی نور کا کردار ادا کر رہی ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بالی ووڈ اداکارہ کیٹرینہ کیف کی بہن ایزابیل کیف نے اپنی پہلی فلم کی جھلک سوشل میڈیا پر شیئر کر دی۔ کیٹرینہ کیف کی بہن ایزابیل کیف اداکار پلیکٹ سمراٹ کے ساتھ فلم سسواگاتم خوش آمدید کے ذریعے بالی ووڈ میں انٹری دینے جا رہی ہیں۔ ایزابیل نے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر اپنی فلم کی پہلی جھلک شیئر کرتے ہوئے لکھا، نمستے، آداب، اب ہوگی جلدی آپ سے ملاقات۔ آپ لوگوں کے ساتھ اپنی فلم کی پہلی جھلک شیئر کرتے ہوئے بہت پرجوش ہوں۔ فلم میں اداکار پلیکٹ سمراٹ دہلی سے تعلق رکھنے والے لڑکے امن کا کردار نبھا رہے ہیں، جبکہ ایزابیل آگرہ کی لڑکی نور کا کردار ادا کر رہی ہیں۔ اس فلم میں سماجی ہم آہنگی سے متعلق پیغام دیا گیا ہے۔ اداکار پلیکٹ سمراٹ نے ایزابیل کے ساتھ کام کرنے کا تجربہ بیان کرتے ہوئے کہا کہ ہماری کیمسٹری دھماکے دار ہوگی۔ سیٹ پر بھی لوگ کہتے تھے کہ ہم دونوں ایک ساتھ پٹاخہ لگتے ہیں۔ ایزابیل بہت محنتی ہیں اور سیٹ پر تمام لوگ ان سے متاثر ہو جاتے تھے۔ فلم کی ریلیز کی تاریخ فی الحال منظر عام پر نہیں آئی۔ دنیا کا کوئی خطہ کورونا وائرس کی موذی وبا سے محفوظ نہیں۔ لندن میں کورونا کیسز میں اضافے کے باعث لندن کی 2 مسافر بسوں کی سیٹیں اتار کر آکسیجن سمیت دیگر طبی آلات نصب کر دیے گئے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ دنیا کا کوئی خطہ کورونا وائرس کی موذی وبا سے محفوظ نہیں، اس کے مریضوں اور اموات میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 9,80,92,757 تک جا پہنچی ہے، جبکہ اس موذی وائرس سے اموات 21,04,52 ہو گئیں، جبکہ 6,04,86,514 کورونا مریض صحت یاب ہو چکے ہیں۔ کورونا وائرس کے کیسز اور اس سے اموات کے اعتبار سے 10 سر فہرست ممالک میں 33 کروڑ سے زائد آبادی کا حامل امریکہ پہلے نمبر پر ہے، جہاں اس وائرس سے
اب تک 4,20,285 افراد موت کے منہ میں پہنچ چکے ہیں، جبکہ اس سے بیمار ہونے والوں کی مجموعی تعداد 2,51,96,086 ہو چکی ہے۔ 1 ارب سے زائد آبادی والا ملک بھارت کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں تیزی سے اضافے کے ساتھ اس فہرست میں دوسرے نمبر پر ہے، جہاں اس سے 1,53,067 ہلاکتیں ہو چکی ہیں، جبکہ اس موذی وائرس سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 1,06,26,200 ہو گئی۔ کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد کے حوالے سے ممالک کی اس فہرست میں برازیل تیسرے نمبر پر ہے، جہاں یہ جان لیوا وائرس 2,14,228 زندگیاں نگل چکا ہے، جبکہ کورونا مریضوں کی تعداد 86,99,814 تک جا پہنچی ہے۔ برطانیہ میں کورونا وائرس کے کیسز اور اس سے اموات دوبارہ تیزی سے بڑھنے لگی ہیں، یہاں اس سے اموات کی تعداد 94,580 ہو گئی ہے، جبکہ کورونا کے کیسز کی تعداد 35,43,646 ہو چکی ہے۔ کورونا کیسز میں اضافے کے سبب لندن کی بسوں کو عارضی ایمبولینس میں تبدیل کر دیا گیا۔ لندن میں کورونا کیسز میں اضافے کے باعث لندن کی 2 مسافر بسوں کی سیٹیں اتار کر آکسیجن سمیت دیگر طبی آلات نصب کر دیے گئے۔ ترکی میں کورونا وائرس سے اموات 24,640 تک جا پہنچی ہیں، جبکہ کورونا وائرس کے کیسز 24,12,505 ہو چکے ہیں۔ سعودی عرب اسی فہرست میں 37ویں نمبر پر ہے، جہاں کورونا وائرس سے اب تک کل اموات 6,342 رپورٹ ہوئی ہیں، جبکہ مملکت میں اس کے مریضوں کی تعداد 3,65,775 تک جا پہنچی ہے۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔